میں ڈاکٹر ثمینہ قرمہ بلا ڈویژن 36 سے منتخب ہوئی ہوں، 37 سے منتخب ہوئی ہوں، اور آج ہمارا فرسٹ ڈے تھا اور جناب میئر اور میئر ڈیسائڈ ہوا، اور ہم لوگ کافی سپورٹ کریں ڈی آر ایس کو بھی، اور ان شاء اللہ ہم جو ہمارے جو ایریا میں جو بھی کام رہے ہیں ڈیولپمنٹ کے، جیسا سینیٹیشن ہے وہ سب چیز تو پہلے ویسے بھی کرتے، پھر بھی ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اب کے جیسا لیڈیز کا ریزرویشن ہے اس کے حساب سے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ لیڈیز ریزرویشن میں جو نا ان لوگوں کے لیے کچھ ایسی سہولت بخش کریں گے جو نا لوگ اپنے کام کر سکیں اور کچھ کما سکے، اور بچوں کے لیے اسکولوں کے لیے بھی ہم پورا سروے کریں گے جہاں جہاں گورنمنٹ اسکول میں کیا کیا فیسلٹی ہے، کیا کیا نہیں ہے، بیسک فیسلٹیز کیا ہے دیکھیں گے، اور کچھ نئے بھی اگر اسکول اسٹارٹ کر سکتے جیسے اکبر بھائی اسٹارٹ کر رہا ہے بیسک اسکول، تو ڈیٹیل میں وہ اسکول نہیں ہے، ہم چاہیں گے کہ بولے سب سے سفارش کریں گے اور ان کے سب سے سفارش کر کے کچھ اگر اسپیس اگر مل گئی تو ہم اسکول بھی اسٹارٹ کرنے کی کوشش کریں گے، اور سب سے زیادہ اب کی ہماری پارٹی سے جو نا 19 لیڈیز کارپوریٹر منتخب ہے، تو ہم چاہیں گے کہ جو نا اسی طریقے سے لیڈیز کو تھوڑا زیادہ سپورٹ کریں اور وہ قابل بنے اور اپنے حالات کو جو نا سدھارے اور اپنا انداز زندگی کو بھی چینج کریں۔ شکریہ۔